اللہ کے خوف سے رونا بہت ہی پسندیدہ عمل ہے اللہ کے خوف سے رونا بہت ہی پسندیدہ عمل ہے اس سے دل کی کساوتیں اور دل کی غلاظتیں دھل جایا کرتی ہیں ہاتھوں کو دھونے کا سامان ہے چہرے کو صاف کرنے کا سامان ہے جسم کے ظاہری حصے سے گندگی ہٹانے کی مختلف چیزیں اختیار کی جاتی ہیں دل کی صفائی اور اس کی دھلائی کہ اس کی کساوتیں اس کی غلاظتیں ختم ہوں اس کے لیے اللہ کے خوف سے رونے والے آنسو ہیں چاہے وہ ایک قطرہ ہی کیوں نہ ہو تو یہ بڑی بڑی دل کی کساوتوں کو صاف کر دے دل کی صفائی اور اس کا دھلنا اللہ کے خوف سے رونے کے آنسو غفلت اور معاصی کی وجہ سے دل پر جو سیاہی اور گرد و غبار کی جو تہ جم جاتی ہے آنکھوں کے ایک قطرے سے جو صرف خوف خدا کی وجہ سے نکلا ہو وہ ساری گناہوں کی گندگیاں غلاظتیں صاف ہو جاتی ہیں نامہ اعمال کی سیاہی ہے بد اعمالیاں کرتا چلا گیا کرتا چلا گیا اس کے اعمال نامہ سیاہ ہو گیا تو اس آنکھوں سے برسنے والے دو آنسو اس کے سارے نامہ اعمال کی سیاہی کو ختم کر دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے فہو فی ظل اللہ یوم لا ظل الا ظل ایک وہ شخص ہے کہ ذکر اللہ خالیا وفاضت عیناہ فہو فی ظل اللہ یوم لا ظل الا ظل اکیلے بیٹھا ہے اللہ کا نام عظمت کے ساتھ محبت کے ساتھ لیتا ہے اور اس سے اس کے آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں وفاضت عیناہ آنکھیں بہ پڑتی ہیں تو فرمایا یہ وہ خوش نصیب ہے کل قیامت میں اللہ اسے اپنا عرش کا سایہ نصیب فرمائے دکھ سے رونا غم سے رونا تکلیف سے رونا خوشی سے بھی رونا ہوتا ہے اور ایک ہے خوف خدا کا رونا اللہ کی عظمت اللہ کی محبت اللہ کی شان اور اپنی معاصی اپنی کوتاہیاں اپنی احسان فراموشیاں پیش نظر ہوں اور اس شرمندگی اور اس ندامت کی وجہ سے آنکھوں سے آنسو بہ پڑیں یہ بہت بڑی دولت ہے یہ بہت بڑی دولت ہے تو اس کے بدولت نامہ اعمال کی ساری سیاہیاں صاف ہو جاتی ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک روایت میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جس نے اللہ کو یاد کیا اور پھر اس کی آنکھوں سے آنسو نکل آیا تو قیامت کے دن اللہ اسے عذاب نہیں دے گا